أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس. أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو کتاب توریت دی، اور پھر ان کے بعد یکے بعد دیگرے پیغمبروں کو بھیجتے رہے، اور پھر ہم نے عیسیٰ ابن مریم کو نبوت کے واضح دلائل عطا فرمائے، اور ہم نے ان کو روح القدس سے تائید کی. کیا جب کبھی بھی کوئی پیغمبر تمہارے پاس ایسے احکام لائے جن کو تمہارا دل نہ چاہتا تھا، جب ہی تم نے تکبر کرنا شروع کر دیا، سو بعضوں کو تم نے جھوٹا بتلایا اور بعضوں کو بے دھڑک قتل ہی کر ڈالتے تھے. سورہ بقرہ کی 87 نمبر کی آیت کریمہ آپ کے سامنے تلاوت کی گئی ہے. اس آیت کریمہ کے اندر اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل سے خطاب کیا اور فرمایا کہ ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو توریت کتاب عطا فرمائی، اور اس کتاب کے اندر بہت سارے احکامات نازل فرمائے، اور اس کے بعد پھر نبیوں کا سلسلہ شروع کیا. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد نبیوں کا سلسلہ ختم نہیں کیا، بلکہ اس کے بعد نبیوں کا سلسلہ شروع ہوا، اور ہزاروں کی تعداد میں انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام دنیا کے اندر تشریف لاتے رہے. انبیاء کرام کے نام، پورے انبیاء کرام کے نام کسی کو بھی نہیں معلوم ہے. پورے قرآن کے اندر 19 انبیاء کرام کے نام ذکر کیے گئے ہیں، لیکن سب انبیاء پر ایمان لانا مومن کے لیے ضروری ہے. کسی نبی کے درمیان تفریق کرنا، فرق کرنا یہ جائز نہیں، جیسا کہ یہودیوں نے کم بختوں نے کیا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی نبوت کی تکذیب کر دی، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی ماننے سے انکار کر دیا، لیکن مسلمانوں کو تمام نبیوں کے اوپر ایمان لانا اور کسی نبی کے درمیان فرق کرنا جائز نہیں ہے. تو اللہ تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں کہ ہم نے اس کے بعد بھی نبیوں کا سلسلہ شروع کیا. چنانچہ کچھ نبیوں کے نام ہیں، دیکھیے، حضرت یوشع علیہ السلام، حضرت شمعون علیہ السلام، حضرت داؤد علیہ السلام، حضرت سلیمان علیہ السلام، حضرت عزیر علیہ السلام، حضرت حزقیل علیہ السلام، حضرت الیاس علیہ السلام، حضرت یونس علیہ السلام، حضرت زکریہ علیہ السلام، حضرت یحییٰ علیہ السلام، اور اخیر میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا کے اندر تشریف لائے. تو اللہ تعالیٰ کیا فرما رہے کہ ہم نے عیسیٰ علیہ السلام کو بھی موسیٰ علیہ السلام کے بعد بھیجا، اور ان کو بہت سارے واضح دلائل، یعنی کھلم کھلا معجزات عطا فرمائے. ان معجزات میں سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ایک معجزہ یہ تھا کہ مادر زاد اندھا، جو پیدائشی اندھا ہوتا تھا، تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس کی آنکھوں پر ہاتھ پھیرتے تھے اور وہ بینا ہو جاتا تھا، اس کی آنکھوں کی روشنی لوٹ جاتی تھی. آج کوئی بڑا سے بڑا ڈاکٹر، سپر پاور طاقت بھی مل کر کسی مادر زاد اندھے کو بینا نہیں کر سکتی، کوئی طاقت، چاہے وہ رشیا ہو، چاہے جاپان ہو، چاہے فرانس ہو، چاہے امریکہ ہو، کوئی ملک بھی اور کوئی بھی ٹیکنالوجی، کوئی بھی مشین، آج کسی کی مادر زاد اگر کوئی اندھا بچہ ہو، آدمی ہو، اس کی آنکھوں کی بینائی نہیں لوٹا سکتا کوئی بھی. لیکن حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا یہ معجزہ تھا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام آنکھوں پر ایسا ہاتھ پھیرتے ہوئے بینائی لوٹاتی تھی. اسی طریقے سے برس، سفیدی جس کو ہم آج کی زبان میں کہتے ہیں، یہ بیماری بھی لا علاج ہے، لیکن حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہاتھ پھیرتے تھے وہ بیماری ختم ہو جاتی تھی. مٹی کا پرندہ بناتے تھے حضرت عیسیٰ علیہ السلام، اور اس کے اندر پھونک مارتے تھے اور وہ مٹی کا پرندہ اڑ جاتا تھا. قبروں پر ہاتھ مارتے تھے، قم باذن اللہ کہتے تھے، اور قبروں سے مردے نکل کر کے زندہ ہو جاتے تھے، نکل کر کے باہر آ جاتے تھے. آدمی کھانا کھا کر گھر سے کیا آیا ہے، کھا کر کے اس زمانے میں کیا کھا کر کے آتا تھا، حضرت عیسیٰ علیہ السلام ان کو بتا دیتے تھے، تم کھانا گھر میں کیا چھوڑ کر کے آئے ہو اور تم نے کیا کھانا کھایا. اتنے سارے واضح دلائل حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے عطا فرمایا، لیکن اس کو ان لوگوں نے نہیں مانا. ان لوگوں کی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی نبوت کا انکار کر دیا کہ تم نبی نہیں، نعوذ باللہ، ثم نعوذ باللہ. اور وہ لوگ کیا کہتے تھے، حضرت مریم علیہ السلام
ناجائز طریقے پر حاملہ ہوئی ہیں. گویا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو لوگ ناجائز اولاد کہتے ہیں اپنی زبان میں, لیکن اللہ تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں کہ تم نے ان کے ساتھ جو بدسلوکی کی اور تم نے ان کے ساتھ جو گستاخیاں کی اور ان کو جو تم نے پریشان کرنے کی کوشش کی, یہاں تک کہ ان کو قتل کرنے کی بھی کوشش کی گئی. چنانچہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں سورہ نساء کے اندر آئے گا کہ ان کم بختوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو ایک گھر کے اندر گھیر لیا اور گھیر کر کے ایک آدمی کو بھیجا اس کو قتل کرنے کے لیے. لیکن اللہ تعالیٰ کی قدرت دیکھیے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ ہر وقت حضرت جبریل علیہ السلام رہتے. جیسا کہ ابھی قرآن کے اندر میں نے یہ بات پڑھی کہ حضرت جبریل علیہ السلام حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی حفاظت کے لیے ہر وقت ساتھ رہتے تھے. تو ان کم بختوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو قتل کرنے کی کوشش کی, لیکن اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو تو آسمان پر اٹھا لیا اور آدمی چوتھے آسمان پر زندہ ہے. اور وہ آدمی جو قتل کرنے کے لیے گیا تھا, اس آدمی کو اللہ تعالیٰ نے دیکھا, ایسے عذاب کے اندر مبتلا کیا, حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی شکل اس کو عطا فرما دی, جس کی وجہ سے لوگوں نے اس کو ہی قتل کر دیا اور لوگوں نے شور کر دیا کہ ہم نے عیسیٰ علیہ السلام کو قتل کر دیا. لیکن حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو تو آسمان پر اللہ تعالیٰ نے اٹھا لیا اور آج بھی زندہ ہے, قیامت سے پہلے وہ دنیا کے اندر آئیں گے. اس آیت کریمہ کے اندر ایک جملہ ہے تقتلون, عربی گرامر کے اندر میں آپ کو سمجھاؤں, مجھ کو سمجھانا انگلش میں نہیں آتا لیکن میں بتاتا ہوں, ماضی ایک گزرے ہوئے زمانے کو انگریزی میں کیا کہتے ہیں اس کو, پاسٹ یعنی گزرا ہوا زمانہ, پریزنٹ اور فیوچر. یہ جملہ جو استعمال کیا تقتلون, کہ تم قتل کرتے ہو انبیاء کو اور آئندہ بھی کم وقت تو قتل کرو گے. تم ابھی تم قتل کر رہے, جیسا کہ میں ابھی مثال کے طور پر بتا رہا ہوں, حضرت یحییٰ علیہ السلام کو ان کم وقتوں نے قتل کر دیا, بالکل معصوم بیچارے, 32 سال 35 سال عمر, اور کس بات پر قتل کیا, اس زمانے کے بادشاہ کو لوگوں نے بھڑکانا شروع کیا, تو بادشاہ موقع کی تلاش میں تھا کسی طریقے سے, حضرت یحییٰ علیہ السلام میری حکومت کے خلاف ہے, وہ میرے مزاج کے خلاف ہے, اس کو قتل کرنا چاہیے. موقع آیا, اس زمانے کا جو بادشاہ تھا اس کی بیوی بوڑھی ہو گئی, تو ایک روز اس کمبخت عورت نے, کہتے ہیں نا عورت فتنہ ہوتی ہے, اس کمبخت عورت نے اپنی جوان بیٹی جو پہلے شوہر سے تھی اس کی بیٹی, اس کو بنا سوار کر کے, سجا کر کے, میک اپ کرا کر کے بادشاہ کو شراب پلا کر کے اس کے سامنے پیش کیا. تو بادشاہ نے اس کے ساتھ غلط حرکت کرنے کی کوشش کی, تو عورت نے کہا کہ میں تو اس بیٹی کو آپ کے لیے میں دینا چاہتی ہوں, لیکن حضرت یحییٰ علیہ السلام اس کو ناجائز کہتے ہیں, تو شراب کے نشے بعد میں کیا نہیں کرتا, جناکاری, بدکاری, قتل سب کر دیتا. تو بادشاہ نے کہا کہ ایسا کیسا ہو سکتا, میری حکومت میں رہ کر کے اور میری رعایا ہو کر کے وہ ایسا کیسا کہہ سکتے کہ یہ ناجائز ہے. اور اس عورت کی نیت یہ تھی, میں تو بوڑھی ہو گئی ہوں اور یہ بادشاہ ہے, کب اس کا دل بدل جائے, مجھ کو چھوڑ کر کے کسی اور عورت کو لا دے, کہیں ایسا نہ ہو, اس سے اچھا میری بیٹی ہی اس کے پاس رہے. تو حضرت یحییٰ علیہ السلام کو بلایا اور بلا کر کے پوچھا کہ یہ لڑکی ہمارے لیے حلال ہے یا نہیں ہے. تو حضرت یحییٰ علیہ السلام نے فرمایا, یہ بیٹی کی طرح تمہاری, یہ بچی تمہاری بیٹی کی طرح ہے اور یہ تمہارے لیے کسی صورت میں بھی حلال نہیں ہے. اس نے قتل کا حکم دے دیا صرف اس بات کے لیے کہ حضرت یحییٰ علیہ السلام نے اس بچی کو اس کے لیے حرام کہا, اور حقیقت میں حرام تھی وہ بچی, تو اس کو قتل کرنے کا حکم دیا. قتل جب کیا گیا تو حضرت یحییٰ علیہ السلام کی جو منڈی چارک ہو گئی اس سے پھر بھی آواز آ رہی تھی, اے بادشاہ یہ لڑکی تمہارے لیے حرام ہے اور یہ لڑکی تمہارے لیے بیٹی کے مانند ہے. ایسا اس کے بعد پھر حضرت زکریہ جو حضرت یحییٰ کے والد تھے ان کو تلاش کیا گیا, اس کو بھی تلاش کر کے آرے سے چیر دیا گیا, اور کسی نبی کو خندق کھود کر کے گاڑ دیا, کسی نبی کو گرم تیل کر کے اس کے اندر ڈال دیا, کسی نبی کو آگ جلا کر کے اس کے اندر جلا دیا گیا. لیکن جب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی ان کم وقتوں نے قتل کرنے کی کوشش کی. ایک مرتبہ تو لبید بن عاصم اور اس کی بیٹی نے جادو کر دیا, 6 مہینے تک ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پریشان رہے, کھاتے تھے معلوم ہوتا تھا ہم کھانا نہیں کھائے, سوتے تھے نیند نہیں آتی, چہرہ انور بالکل سرخ ہو گیا تھا, 6 مہینوں تک بے چین اور بےقرار رہے. یہ جادو کا خاصہ ہے, آدمی کو نیند نہیں آتی, پریشان ہو جاتا. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم 6 مہینوں تک پریشان رہے. پھر اللہ تعالیٰ نے 2 سورتیں اتاری, قل اعوذ برب الفلق, قل اعوذ برب الناس, پڑھتے گئے, بہت بڑا لمبا واقعہ ہے. اسی طریقے سے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ یہودیوں کے محلے میں گئے, تو ان یہودیوں نے مشورہ کیا
کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو نعوذ باللہ ایک دیوار کے سائے میں بٹھا دیا جائے اور اوپر سے کوئی پتھر کی بڑی چٹان ڈال کر کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ہلاک کر دیا جائے نعوذ باللہ. ان لوگوں نے مشورہ کیا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک دیوار کے سائے میں بٹھا دیا کہ آپ بیٹھیے, ہم لوگ تھوڑے لوگوں کو جمع کر رہے ہیں, جو آپ کا کام وہ کام ہم انجام دیں گے. ایک آدمی کو اوپر چڑھا دیا, اس کے اوپر چڑھنے سے پہلے اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اطلاع دی آپ وہاں سے ہٹ جائیے, کیونکہ آپ لوگوں ان لوگوں نے کمبختوں نے آپ کو قتل کرنے کی سازش کر دی ہے اور آپ یہاں سے تشریف لے جائیے. اسی طریقے سے جیسا کہ زہر کا واقعہ میں نے پیچھے بیان کیا, زہر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا گیا, اس عورت نے قبول بھی کیا, اس کے باوجود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو معاف کر دیا, جا میں نے اس کو معاف کر دیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا جب آخری وقت آیا, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم بے چین تھے آخری وقت, اور کیا فرماتے تھے, اس عورت نے جو زہر دیا تھا مجھ کو اس زہر کا اثر ابھی بھی موجود ہے, اور اس زہر کے اثرات نے میری شہ رگ کو کاٹ دیا ہے. ایسا خطرناک زہریلا وہ زہر تھا, جان لیوا زہر تھا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا, اسی زہر نے ہمارا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جان لی ہے, اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے اسی زہر نے اور اسی زہر کے اثرات نے میری شہ رگ کو کاٹ دیا ہے, یعنی اسی زہر کی وجہ سے میں آخری وقت میں پریشان ہوں, اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم اسی زہر کی وجہ سے انتقال کر گئے. تو یہ شرارت یہودیوں کی تھی, نبیوں کو قتل کرنا, نبیوں کو پریشان کرنا. اور ایک وجہ میں ایک بات بتا کر کے ختم کرتا ہوں کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے ان لوگوں کو کیوں نفرت کی اور وہ لوگ کیوں حسد کرتے تھے, تکبر کرتے تھے. علماء نے لکھا ہے کہ تورات کے اندر جو احکامات تھے انجیل کے نازل ہونے کے بعد, یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر کتاب نازل ہونے کی وجہ سے بعض احکامات منسوخ ہو گئے تھے, اور انجیل کے اندر جو احکامات تھے اور جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو باتیں اس کے اندر تھیں اس کو عمل کرنا مشکل ہو رہا تھا, اور اس کے مزاج کے خلاف وہ باتیں تھیں, ان کی طبیعت کے خلاف, ان کی خواہش کے خلاف. جو بات ان کی طبیعت کے مطابق ہوتی تھی اس کو وہ لوگ مان لیتے تھے, اور جو ان کی طبیعت اور ان کے مزاج کے خلاف بات ہوتی تھی اس کو انکار کر دیتے تھے اور کہتے تھے یہ ہم سے نہیں ہو سکتا. تو اس آیت کریمہ کے اندر یہودیوں کی شرارت اور ان کا حسد, انبیاء کرام کا قتل کرنا, اور بہت ساری ان کی شرارتوں کی آیت کریمہ کے اندر اللہ تعالیٰ نے بیان کیا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو مکمل شریعت مطہرہ پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے, شرک سے, کفر سے, نفاق سے, بد نیتی, بد اخلاصی ہم سب کی حفاظت فرمائے, ساری امت مسلمہ ہر قسم کے شر سے محفوظ فرمائے, سارے مرحومین کی مغفرت فرمائے. سبحان اللہ وبحمدہ, سبحانک اللہم وبحمدک, ونشهد ان لا الہ الا انت.